बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, रमज़ान रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, लेकिन हमारे दिमाग में ये सवाल आता है कि रोज़ा कबूल हुआ या नहीं, यानी रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है, और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि जो लोग रोज़े तो रख रहे हैं लेकिन नमाज नहीं पढ़ते, तरावी नहीं पढ़ते, तो उसका रोज़ा होगा या नहीं होगा, तो उसका रोज़ा माना जाएगा या नहीं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम बिना किसी देरी के अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है, लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए। यानी जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह ताला कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। हम रोज़ा रख रहे हैं तो ये फ़र्ज़ है, लेकिन अल्लाह ताला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, ये उससे भी बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा सिर्फ ना खाने पीने का नाम नहीं है, बल्कि रोज़ा नाक का, कान का, मुंह का, ज़बान का है। जैसे ज़बान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीज़ों को ना सुना जाए, और अगर फिर भी वो गलत काम करता रहे, यानी रोज़ा रखकर भी वो गलत काम करता ही रहे, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका रोज़ा नहीं है, बल्कि फाका है। तो ऐसा रोज़ा तो अल्लाह ताला कबूल ही नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों, जिस टॉपिक पर हमने वीडियो बनाया है उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियाँ। हम आपको बताते हैं कि अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें ज़ाहिर हो जाएंगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया है। मेरे दोस्तों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह भी हो जाए। रोज़ा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वालों ने उन चीज़ों को खाना छोड़ दिया है, तो वो सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अपने आमाल लेकर, कोई नमाज लेकर आ रहा है, कोई रोज़ा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है, कोई हज लेकर आ रहा है, अल्लाह ताला के जो फरिश्ते होंगे वो उनको अज्र व इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को इसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोज़ेदार की, तो फरिश्ते कहेंगे, मौला ये रोज़ेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोज़ा रखा था, भूखे प्यासे रहे थे, तो क्या इनको इसका अज्र दे दिया जाए? तो अल्लाह ताला फरमाएगा, ऐ फरिश्तों पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इसके रोज़े का अज्र अता करूँगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुद ही जान पाएगा। जैसा कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है। तो वो पूरा दिन चूँकि भूखा प्यासा है और ये करते हुए भी अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है, तो ये उसे ही पता है कि उसे कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन फिर भी वो मुस्कुरा कर कह रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो उसमें राज़ी है। तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उनको अज्र अता करेगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियो में ये बात कही कि जब भी हमारी इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है अल्लाह ताला की बारगाह में, तो कौन सी निशानियाँ नज़र आती हैं, यानी कैसा पता चलता है कि हमारी नमाज कबूल हुई। जैसे अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन आपने फ़जर की नमाज़ पढ़ी, फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद आपने ज़ोहर की नमाज़ भी पढ़ ली, यानी आपको ज़ोहर पढ़ने की तौफ़ीक मिल गई, तो इस बात की निशानी है कि आपकी फ़जर की नमाज को अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया। तो ऐसा क्यों कहा? क्योंकि आपके दरवाजे से न जाने रोज़ाना कितने लोग गुजरते होंगे, तो क्या आप किसी को घर के अंदर बुलाते हैं? नहीं ना। यानी आप जिनसे मोहब्बत करते हैं, जो अपने ख़ास हैं, उनको बुलाते हैं। अगर कोई एक बार आपके घर आ गया और आपको अगर उसका आना बहुत अच्छा लगा, तो आप उसे फिर से इनवाइट करेंगे, फिर से बुलाएंगे कि भाई आ जाओ, थोड़ी देर बैठ लो, हम बातें करते हैं।
گفتگو کرتے ہیں، یعنی جب کسی انسان کا آپ کو کوئی کام اچھا لگتا ہے یا اس کا رویہ اچھا لگتا ہے تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بیٹھانا چاہتے ہیں، اس سے باتیں کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے تو پھر اگلی نماز کی اس کو توفیق عطا فرما دیتا ہے، وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا ہے۔ جب اللہ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں ملا اس لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کریں کہ ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے روزہ، اگر ہم نے ایک روزہ رکھا اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو یہ اس بات کی نشانی ہو گئی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں، یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی میں روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں ہے اور آپ روزہ رکھ رہے ہیں، پھر آپ کے روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ تعالیٰ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس بھی لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے اذان ہوتی ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا، وہ تنہائی میں ہے، اکیلا ہے، اے فرشتوں اس کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا ہے؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ مولا اس کو تیری محبت نے روک کے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں کہ اے مولا اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک کے رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے روزے دار کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے، اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے دیکھو میں نے اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ دکھ رہا ہوگا کمزور ہے، لیکن اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ روزے کا کمال ہے، اس لیے روزے کو ہرگز مس نہ کریں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے ایک روزہ بغیر بیماری یا بغیر مجبوری کے چھوڑ دیا تو پھر ساری زندگی بھر بھی اگر وہ روزے رکھے تو اس کا پورا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتا پیتا مسکراتا ہوگا، بے روزے دار حساب کتاب میں مبتلا ہوگا۔ میرے دوستو، اگر کوئی شخص ایسا ہے جو رمضان المبارک کے روزے تو رکھ رہا ہے لیکن رمضان المبارک میں وہ نماز نہیں پڑھ رہا، اسی طرح رمضان المبارک میں جو تراویح 20 رکعت ادا کی جاتی ہے وہ بھی نہیں پڑھ رہا، تو اس کا روزہ مانا جائے گا یا نہیں؟ یہ سوال اکثر لوگوں کے دماغ میں آتا رہتا ہے۔ تو چلیے ہم اس کا جواب بھی جانتے ہیں۔ دوستو، یاد رکھیے کہ ہر عبادت اپنی جگہ الگ الگ طور پر فرض ہے۔ نماز یہ خود ایک عبادت ہے، روزے کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں۔ نماز ایک الگ عبادت ہے، روزہ ایک الگ عبادت ہے، تراویح ایک الگ عبادت ہے۔ آپس میں ان تینوں کا کوئی ایک دوسرے سے ایسا نہیں کہ مطلب روزہ نہیں تو نماز نہیں، نماز نہیں تو روزہ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ روزہ ایک الگ عبادت ہے، تراویح ایک الگ عبادت ہے۔ رمضان المبارک میں 5 وقتہ نمازیں یا عام دنوں میں جو 5 وقتہ نمازیں پڑھی جاتی ہیں، یہ الگ عبادت ہے۔ اب اتنا اگر آپ نے سمجھ لیا تو اس سے یہ بات کلیئر ہو جائے گی کہ اگر کوئی روزہ رکھتا ہے اور نماز نہیں پڑھتا
روزہ رکھتا ہے لیکن تراویح نہیں پڑھتا تو روزہ تو اس کا ادا ہو جائے گا، لیکن نماز نہ پڑھنے کا گناہ ضرور اس کو ملے گا۔ تراویح یہ سنت ہے۔ اگر علاقے میں کچھ لوگوں نے تراویح کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کی ہے تو سب بریء ذمہ ہو جائیں گے، لیکن اگر کسی نے نہیں ادا کی تو سب کی پکڑ ہوگی۔ تو اس لیے اگر کوئی تراویح نہیں پڑھتا ہے تو پھر یہ تو نہیں کہا جائے گا کہ وہ انسان گنہگار ہے، کیونکہ یہ سنت ہے۔ اگر کوئی عذر نہ ہو تو نہیں چھوڑنا چاہیے، پڑھنا چاہیے۔ لیکن اگر کوئی نہیں پڑھتا ہے تو پھر بھائی نہیں پڑھ رہا تو اس کا ثواب اسے نہیں ملے گا۔ لیکن جہاں تک بات یہ رہی کہ روزے دار ہے، رمضان کے